अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू सेवलक विद सभी जाफरी। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी यहाँ बहुत ठीक ठाक हूँ और आज एक बार फिर एक नए ब्लॉग के साथ हाजिर हूँ। कहते हैं कि जब भी इंसान अपनी कोई भी चीज़, चाहे वो सोना हो, चाहे वो कपड़ा हो, चाहे वो कोई सी भी चीज़ हो, उसको बहुत एहतियात से रखता है। इसी तरह हम भी अपनी एक ये नई चीज़ लेकर आए थे, एयर फ्राई। और ये मैं रमज़ानों में लेकर आई थी। इसकी अनबॉक्सिंग भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी। तब से लेकर अब तक मैंने इसको काफ़ी एहतियात से रखा हुआ है। वो कैसे कि जब जब मैं इसको यूज़ करती थी तो मैं इसको फ़ौरन वॉश कर दिया करती थी और हमेशा ये सोचती थी कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि हाउ आई क्लीन माई एयर फ्राई। लेकिन आज काफ़ी दिन हो गए थे, यानी उस दिन से लेके आज का दिन था कि जब मैं ये शूट कर रही थी, तो मैंने सोचा था कि चलो आज मैं आपको डीप क्लीनिंग ऑफ एयर फ्राई दिखाई दूँ। डीप क्लीनिंग यानी उसकी बास्केट्स की तो क्लीनिंग हो जाती है, लेकिन ये वाला जो एरिया है, जो जहाँ से वो फ़ैन वाली जो जगह है, या आप कह सकते हैं जहाँ से हीटनेस आती है, तो वो वाली जगह इस तरीके से गंदी होती है। और आज वो टाइम आ गया था कि इस जगह को किस तरह क्लीन किया जाए। लेकिन उसको क्लीन करने से पहले मैंने किया ये बास्केट्स को, यानी जो भी एक एयर फ्राई की बास्केट होती है, दो बास्केट्स होती हैं। एक तो मेन बास्केट होती है और ऊपर इसकी छोटी बास्केट होती है, जो कि क्या कहा जा सकता है, जिसके अंदर स्मॉल स्मॉल होल्स होते हैं। तो इन बास्केट को बहुत ही सिंपल तरीका है इसको वॉश करने का। सिंपल, मैंने इसमें पानी लिया और पानी डाल के मैं मीठा सोडा डाल दिया, क्योंकि मीठा सोडा एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी वाहिद चीज़ है जो हर क्लीनिंग टिप्स में मेन इंग्रेडिएंट होती है। तो बहरहाल इसमें मैंने मीठा सोडा डालने के बाद इसमें मैंने लिक्विड डाल दिया, जिससे डिश वॉश लिक्विड होता है, और साथ साथ विनेगर डाल दिया। विनेगर और मीठा सोडा हर क्लीनिंग टिप्स में मेन इंग्रेडिएंट होती है। तो ये इसके अंदर सारी चीज़ें डाल की फिर मैंने एयर फ्राई को दोबारा तकरीबन 10 मिनट के लिए ऑन करके चला दिया। क्यों चला दिया? क्योंकि इससे क्या होगा, इससे ये हीट अप होगा, इससे ये बॉयल अप होगा। जो साइडों में जितना भी आपका बास्केट्स में चिकनाई, जो मैंने अभी आपको दिखाई थी, चिकनाई होगी, वो आराम से निकल जाएगी। क्योंकि इसके जो सरफेसेस होते हैं, यानी जो आप कह सकते हैं बास्केट की, इसमें आप कोई भी सख्त चीज़ नहीं कर सकते। यानी आप फ़ोम भी अगर आप यूज़ करते हैं तो दो सरफेसेस होते हैं फ़ोम के, एक नॉर्मल वाइट वाला या येलो वाला और एक ग्रीन वाला। तो ग्रीन वाले सरफेस से भी आप ये एयर फ्राई नहीं कर सकते साफ़, क्योंकि उससे फिर आपका अगर एयर फ्राई के सरफेसेस ख़राब हो जाएंगे तो वो सही काम करना ख़त्म कर देगा। यहाँ मैं वही सॉल्यूशन दोबारा बना रही थी। किसके लिए? अंदर वाला एरिया, यानी जो फ़ैन वाले एरिया है उसके लिए। यहाँ पे मैंने वही डाला है, बस एक इंग्रेडिएंट ज़्यादा डाला है, लेमन। बाकी सिंपल वही सारी चीज़ें डाली हैं, बेकिंग मीठा सोडा और विनेगर और आपका लेमन और थोड़ा सा डिश वॉशर। तो ये इस तरह मोटा मोटा बन गया। और ये वाला फ़ोम से मैं पहले साफ़ करूँगी बास्केट्स, क्योंकि मैंने क्या किया था, और ये मैंने एक नया कपड़ा लिया था, जिसको कह सकते हैं बाद में ड्राई आप कपड़ा यूज़ करें उसको साफ़ करने के लिए। तो ये हो गया था बॉयल, यानी इससे अच्छी खासी स्टीम बास्केट में भी हो गई थी और एयर फ्राई के अंदर वाले एरिया में, ये देखें, अंदर वाले एरिया में अच्छी खासी स्टीम भी हो गई थी। यानी जब स्टीम हो गई तो आप अच्छी तरीके से या तो कपड़े से भी साफ़ कर सकते हैं, या आगे जाके मैं आपको बताऊंगी कि मैंने कैसे साफ़ किया। और ख़ास तौर पर यह ध्यान रखिएगा कि एयर फ्राई की ये जो नीचे वाली सिल्वर वाली ट्रे होती है या सरफेस होता है, यहाँ पे आप कोई भी फ़ोम ना लगाएं, क्योंकि फिर ये सरफेस ख़राब हो जाती है। बहरहाल यहाँ इसको साफ़ करना मुझे बहुत आसान लगा, क्योंकि मैंने ये देखें ग्रीन सरफेस, ग्रीन वाले एरिया से मैंने नहीं साफ़ किया, मैंने ये येलो वाले सरफेस से साफ़ किया और बहुत आसानी से साफ़ हो गया। इसके ये वाले जो सिल्वर वाले एरियाज़ हैं, जो सिल्वर वाली जो आप जगह देख रही हैं, इसमें भी काफ़ी ब्राउन ब्राउन शेड्स आ गए थे, तो ये भी बहुत आसानी से साफ़ हो गया था। और इसके हैंडल्स भी, इसकी जो बाहर का जो सरफेस है वो भी बहुत अच्छी तरह साफ़ हो गया था। यानी इसको ज़्यादा धोना और रगड़ना नहीं पड़ा था, और ना हमें करना चाहिए, क्योंकि एयर फ्राई की ये जो बास्केट्स होती हैं, इसकी जो
نان اسٹک ٹائپ ہوتا ہے، تو اس کو آپ کبھی بھی جو ہے وہ جونے سے یا گرین والے ایریا سے رگڑ کے صاف نہیں کریں گے، ورنہ آپ کا ایئر فرائی خراب ہو جاتا ہے۔ اور یہ دیکھیں کتنی خوبصورتی طریقے سے یہ صاف ہو گیا۔ اور ہمیشہ یاد رکھیں کبھی بھی گیلا ایئر فرائی اندر مت ڈالیے گا، ہمیشہ اس کو ڈرائی کریں۔ ڈرائی کرنے کے بعد مزید اس کو ٹیشو سے یا خشک کپڑے سے اس کو اچھی طرح صاف کریں۔ تو یہ میں نے اس کو اچھی طرح واش کر دیا تھا، صاف کر دیا تھا دونوں باسکٹس کو، اور اب آئی تھی باری اس کے اندر والے ایریا کا ڈیپ کلیننگ کرنے کے لیے۔ وہ دیکھنے سے پہلے جلدی سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ یقین کریں آج کل بہت مشکلوں سے ویڈیوز بن رہی ہیں، کیونکہ ٹائم میرے پاس بالکل بھی نہیں ہے، ساتھ مجلسیں بھی چل رہی ہیں، اور آج کل اسی قسم کے ولاگز آئیں گے، آج کل یہی ٹرینڈنگ ولاگز ہو رہے ہیں، بعد میں انشاءاللہ اچھے ولاگز آئیں گے۔ بہرحال اچھا، باہر والا بھی جو سرفیس ہے وہ میں نے گرین والے ایریا سے صاف کر دیا تھا، کیونکہ باہر جو ہے وہ کافی آپ کے واٹر کے سٹینز جو ہوتے ہیں وہ آپ کے باہر پڑتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں غلطی سے میں نے اس کے سلور والے ایریا میں برش وہ فوم مار دیا تھا، تو وہ مجھ سے ہو گئی تھی غلطی، اور میں وہیں سٹاپ ہو گئی تھی، کیونکہ وہاں پہ آپ کبھی بھی غلطی سے نہ اپنا فوم ماریے گا، کیونکہ وہ آپ کا سرفیس خراب ہونے کا خطرہ ہے۔ اور یہاں میں کر رہی ہوں کپڑے سے صاف، اور یہ والا جو ایریا جو سائیڈ کا کارنر کا جو ایریا ہوتا ہے، اس میں اتنی دھول مٹی تھی کہ میچ سٹک میں نے لی، میچ باکس کی سٹک لی، اور اس کے اندر کپڑے سے کور کر کے پھر وہ ایریا صاف کیا۔ یقین کریں اس کو کپڑے سے کور کرنے کے باوجود اس کے اندر اتنی مٹی تھی، تو وہ اس طرح صاف ہوئی ہے، اور اس کو بھی بہت دھیان سے صاف کرے گا۔ اور یہ دیکھیں یہ میں نے تھوڑا سا بس فوم لگایا تھا، تو یہ تھوڑا شیڈ آ گیا تھا، یہ مطلب تھوڑا سا خراب ہو گیا تھا، مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں یہ چلے گا نہیں چلے گا، لیکن آگے جا کے میں نے اس کو چلایا اور اللہ کا شکر چل گیا۔ تو آئندہ یہ غلطی مت کریے گا، کیونکہ مین سرفیس اس کا یہی ہوتا ہے، یہیں نیچے سے جو ہیٹنس آتی ہے وہ یہاں سے آتی ہے، اور اوپر سے جو ہوتی ہے وہ فین سے آتی ہے، جو میں آپ کو آگے جا کے دکھاؤں گی۔ اور اس والے ایریا میں بھی خشک کپڑا ہی ماریے گا، یہاں میں نے فوم نہیں مارا تھا، کیونکہ یہ ایریا بھی کافی سینسیٹیو ہوتا ہے۔ اب جو فین والا ایریا ہے وہ میں نے جو سولوشن بنایا تھا اس میں نے لیا ٹوتھ برش، اور ٹوتھ برش سے یہ والے ایریا جو تیل کے ہی آئل کے ہی آپ کے یہ سارے سٹینز ہیں، اور کیونکہ کافی دن ہو گیا تھا، کیونکہ جب سے رمضان شوال، اور شوال کے بعد آتا ہے ذیقعد، یعنی 5-6 مہینے ہو گئے تھے اس کو آئے ہوئے، جب سے میں نے اس قسم کی ڈیپ کلیننگ نہیں کی تھی ایئر فرائی کی، تو یہ اس لیے اسپاٹس بن گئے تھے آئل کے کافی، اور بہت ہی کہتے ہیں نا ہیوی اسپاٹس بن گئے تھے، گہرے اسپاٹس بن گئے تھے، یعنی اس کو سمپل فوم سے آپ یہ ٹیشو سے صاف نہیں کر سکتے تھے، تو اس لیے میں نے دیکھیں یہ ٹیشو سے صاف کیے، برش سے صاف کیا، اور یہ اس طرح صاف ہو گیا، اور یہ والا ایریا بھی میں نے گیلے کپڑے سے صاف کیا۔ تو اس طریقے سے میرا ایئر فرائی ہو گیا تھا نیٹ اینڈ کلین، چمک گیا تھا۔ تو میں نے کہا بس میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں، میں کافی دنوں سے سوچ رہی تھی کہ میں ایئر فرائی کی ڈیپ کلیننگ کروں، اور وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ تو بہرحال اس کے بعد ہم نے پھر ٹرائی کیا اس کے اندر ایک اور دفعہ، کیونکہ جیسے کہ آپ نے کہا تھا کہ میں بہت ڈر گئی تھی کہ پتہ نہیں یہ چلے گا نہیں چلے گا، لیکن میں نے اس کو چلایا، میں نے اس کو آن کیا، لیکن اس کے اندر میں نے رکھا پیپر کون سا؟ آپ کا بیکنگ پیپر، یعنی جس کو آپ استعمال کرتے ہیں ڈیورنگ بیکنگ، تو وہ میرے پاس کٹائے بیکنگ پیپر تھے، تو وہ میں نے اس کے اندر ڈال کے ایئر فرائی کیا اپنی چیزیں۔ اور یہ دیکھیں یہ والا کپڑا میں پہلے بھی ڈالتی تھی اور اب دوبارہ ڈالا تاکہ اوپر کا سرفیس صاف ستھرا رہے، اور یہ دیکھیں بیکنگ پیپر ڈال کے میں نے اپنی چند چیزیں ایئر فرائی کی، اور یہ دیکھیں اندر کا بہت صاف ستھرا تھا، نہ اتنا زیادہ تیل تھا، نہ زیادہ چیزیں جو اس کے آپ بیک کریں، چاہے وہ ونگز کریں، چاہے وہ سموسے کریں، چاہے وہ فرائز کریں، کچھ بھی کریں، تو اس کے تھوڑے بہت کرمبلز جو ہے وہ نیچے گرے ہوئے ہوتے ہیں، جس طرح میں نے آپ کو شروعات میں دکھائے تھے۔ تو اس طریقے سے آپ بیکنگ پیپر لیں، یا آپ ایئر فرائی کی باسکٹس لیں، وہ بھی آتی ہیں، یا بیکنگ پیپر کے باسکٹس بھی آتی ہیں، وہ بھی لیں، میں نے لی ہوئی ہیں، آرڈر کی ہوئی ہیں، انشاءاللہ وہ آئیں گی جلد سے جلد، تو وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، ہو سکتا ہے اگلا اسی کا ولاگ ہو۔ تو یہ دیکھیں یہ اتنا صاف ستھرا تھا، اور بس میں نے جب یہ ٹھنڈا ہوا، کیونکہ ابھی کافی گرم تھا، جب یہ ٹھنڈا ہوا تو ٹھنڈا ہونے کے بعد میں نے اس کو صرف ٹیشو سے صاف کیا،
اور یہ صاف ستھرا ہو گیا تھا. دیٹس آل. تو کوشش کیا کریں جب بھی آپ ایئر فرائی یوز کریں تو ہمیشہ بیکنگ پیپر یوز کریں تاکہ صفائی کی زیادہ ضرورت نہ پڑے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو میرا یہ والا بلاگ پسند آیا ہوگا. سو پلیز ڈو سبسکرائب مائی چینل, ہٹ دا بیل آئیکن اینڈ لائک اینڈ شیئر اٹ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کائنڈلی پلیز کمنٹ باکس میں لکھ کے بتائیں کہ آپ لوگ کو میرا یہ والا بلاگ کیسا لگا. انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملتے ہیں. ٹل دین اللہ حافظ.